बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। सबसे पहले समझ लें कि सैटर्न एक्वेरियस में बैठा हुआ था, एक्वेरियस में ही है अगले साल तक। अभी जस्ट 29 जून को सैटर्न रेट्रोग्रेड होगा। रेट्रोग्रेड मोशन होता है, उल्टा घूमना शुरू करेगा। एक स्ट्रेट मोशन होता है, एक रेट्रोग्रेड मोशन होता है। ये रेट्रोग्रेड हो रहा है 29 जून को, लेकिन ये क्योंकि इतना बड़ा प्लैनेट है, स्लो मूविंग प्लैनेट है, बड़ी जिंदगियों पे हावी प्लैनेट है, ये मैं समझता हूँ लाख या कख करने में बड़ा माहिर है। इसकी ड्यूटी है, मकाफात अमल इसकी ड्यूटी है, ज़िंदगियों को पूरा टर्न अराउंड कर देने की। अल्लाह ताला ने इसी के ज़रिए सबब बनाया है, इसी के ज़रिए ऑपरेट कर रहा है। जो दुनिया में बदले हैं वो इसी के ज़रिए दिए जाते हैं, अच्छे या बुरे। इसको जिब्राइल से भी रिलेट करते हैं। इस पे यहूदी बड़े तपे हुए हैं, वो जो जिब्राइल पे इसी तनाजुल में कि वो वही ले आया था। सैटर्न को इसीलिए शनि कह के लोग, आपको पता है शनि शनि करके ऐसे इमेज बनाया होता है जैसे शनि जो है बड़ा आपके लिए कोई बैड प्लैनेट हो, जैसे नहीं कहता। मकाफात है, जो बोगे वो काटेगा। प्रॉब्लम क्या है फिर? प्रॉब्लम दुनियादारों के लिए है, प्रॉब्लम मगरूरों के लिए है। क्यों? क्योंकि ये ज़मीन से जुड़ा है, ज़मीन के जितने भी अर्थ से जुड़े काम हैं उनको रूल करता है। तो ये आपकी लेबर क्लास को भी रूल करता है। लेबर की जो आपने कहानियाँ सुनी है ना, कि जी फ़लाँ ने, एक सेठ था, उसने एक मुलाजिम को निकाल दिया तो बस फिर फैक्ट्रियाँ भी गई, फिर सब गया। ये सैटर्न है। इसकी रेमेडी के तौर पे हम हमेशा कई लोगों को बता देते हैं, उनके बर्थ चार्ट में ऐसी इंडिकेशंस होती हैं कि भाई तुम किसी बादशाह को तो थप्पड़ मार सकते हो, मुलाजिम को मारा तो तुम बर्बाद। क्यों? क्योंकि तुम्हारे सैटर्न का टाइम है। ठीक है, इस तरह से सैटर्न काम करता है। ये इतना टफेस्ट है, इसको मेंटेन करना सैटर्न को मैं समझता हूँ कि बड़ा समझना बड़ा ज़रूरी है सबके लिए। तो आज इसके जो सबसे पहला बेनिफिशरी है वो एरीज है। अब जब हम एरीज कहते हैं तो ए से जितने नाम हैं वो सब इसके बेनिफिशरी हैं। के साथ ए आता हो तो फिर सोचना है कि 29 जून के बाद उनके लिए क्या क्या बेनिफिट्स होंगे। किसी और को सोचे तो चलो, इससे टाइम बच जाएगा, हमें पॉलिटिकली या दूसरी अलहदा नहीं करना पड़ेगा, सैटर्न मोशन इसी में कवर हो जाएगा। कैरियर को बड़ा इन्हांसमेंट मिलने वाला है, बड़ा ग्रेट बेनिफिट आएगा कैरियर को। जॉयफुल टाइम शुरू होगा इसकी मोशन से एरीज के लिए। नई एम्प्लॉयमेंट ऑफर्स आएंगी ओवरसीज से। उसके बाद जो मेहनत की है काम की आपने, किसी ने, एरीज ने जो एफर्ट्स पुट किए हैं अपने काम में, उसकी रिकॉग्निशन मिलेगी। उसके बाद इसके अंदर इन्फ्लुएंसिंग हो जाएंगे एरीज बहुत ज़्यादा अपने सर्कल में, अपने हलके में। जितना भी इनकी नॉलेज है वो इन्होंने अप्लाई की होगी, वो एक्सपर्टीज़ अपनी जो है, अपनी जैसे कहते हैं कि वो बढ़ जाएगी, इन्फ्लुएंस करेंगे लोगों को। अच्छा, बिजनेसमैन जो हैं वो बहुत ज़्यादा एक्सेल करेंगे बिजनेस में। लेकिन ये है कि बहुत हार्डशिप के बाद कंपेटिटर्स को टफ टाइम ज़रूर देंगे इस पीरियड के दौरान। और जितनी भी पार्टनरशिप्स थी मियाँ बीवी की बिजनेस की, वो बहुत अच्छी हो जाएंगी, बड़ी बेटर हो जाएंगी। और एक रिलेशनशिप्स में लवली टाइम आ जाएगा और सीरियस हेल्थ इश्यूज नहीं होंगे जो इसमें। लेकिन थोड़ी सी कफ, कोल्ड, टांगों का दर्द वो रह सकता है। तो ये एरीज पे वो हैं। अब इसमें से मैं एक जगह वापस ले जाऊं, आपको अगर बाहर से ऑफर आनी है तो डेफिनेटली इस जॉब को छोड़ना है। ठीक है, अब कोई ए हो उसको ऑफर आ सकती है, ये भी पॉसिबल है। इससे ये अब आप कहीं और भी जोड़ लें सारे जाके। उसके बाद जमनाई, क्योंकि वैसे अगर कहा तो बड़ा बुरा तबीयत पे ग्रां गुजरेगा। ए की तारीफ कर दी तो आपको पता है कि बहुत मुश्किल है, लेकिन अब एरीज है तो
فور کاسٹ تو دینی ہے نا, علمی خدمت تو انجام دینی ہے. تو اس کو ذرا جوڑ لیں بدلتے ہوئے حالات سے. جب ہم حکومت گرانے کی بھی باتیں اسی میں کرتے تھے, تو پھر اس کا مستری کون ہو سکتا ہے اتنے عرصے کا جو ایفرٹس کر رہا ہے. ہاں جی, تو بس پھر اس کے بعد جمنائی جو ہے, جمنائی سائن کے لیے بڑے عرصے بعد بہتری کی کوئی صورت بنے گی. کوئی یہ مہینہ جمنائی نے بہت مشکل سے گزارا ہے. روحانی طور پہ بس تھا, مالی طور پہ کچھ نہیں تھا اس مہینے میں. اس مہینے میں جمنائی کے لیے جون میں چیٹنگز تھی, فنانشل چیٹنگز کے چانسز تھے, کوئی چیٹ کرے ایسا متوقع تھا. لیکن اب 29 جون سے آن ورڈ نئے سورسز بنتے نظر آ رہے ہیں انکم کے جمنائی کے. اور یہ ساری اپنی کنسنٹریشن جمنائی اپنے فیوچر پہ کریں گے اس کے بعد. اور اچھی لک ان کی سپورٹ کرے گی فیملی کو, ان کی جو فنانشل گولز ہیں ان کو اچیو کرنے میں. ٹریولنگ بڑی ہوگی اس ٹائم پہ, انٹرنیشنل ٹرپس مل سکتے ہیں ان کو. اور میں سمجھتا ہوں کہ کیریئر وائز بھی ایک بہت زیادہ ایکسل کریں گے جیمنائیز اپنے کیریئر میں. پرموشن مل سکتی ہے, اور پے رائز ہو سکتی ہے, اور نئی کام کی کوئی اسائنمنٹس مل سکتی ہیں زندگی میں, کوئی نئی ورک آپشنز کی طرف جا سکتے ہیں. فنانشلی اور ورک پلیس پہ ہر لحاظ سے پانچوں گھی میں سر کڑائی میں کہانی ختم کریں. اور اس کے بعد جو آپ اگر اپنی کمپنی رن کر رہے ہیں تو اپنے حساب سے چیزوں کو ان کو ذرا بہت زبردست وہ کریں گے. اپنے کمپیٹیٹرز کے لیے بڑے سٹرونگ جیسے کہتے ہیں کہ اپوننٹ ثابت ہوں گے آپ, لوہے کے چنے بن جائیں گے آپ. اور سیونگ بھی کر پائیں گے, پیسے بھی کمائیں گے, سیونگ بھی کریں گے. ورنہ ہوتا یہ ہے کہ پیسے تو کماتے ہیں, سیونگ نہیں کر پاتے. وہ سوراخ ہوتا ہے جیب میں جیسے. اس ٹائم پہ یہ ہوگا کہ وہ سل جائے گا سوراخ. لبرا ہے تیسرے نمبر پہ. ریلیشن شپس بہت اچھے ہونے جا رہے ہیں, رومانٹک ریلیشن شپس بنیں گے. پارٹنرز, لائف پارٹنر کے ساتھ بہت اچھا ان کا وہ فریکوینسی اچھی سیٹ ہو جائے گی. زیادہ اچھے ریلیشن شپ وائز ان کو پہ سب سے زیادہ اچھا اثر آ رہا ہے. اور پروڈکٹیو ٹیم لیڈر ثابت ہوں گے اپنے کہیں جاب پہ, ورک پلیس پہ. پرموشن کے چانسز ہوں گے ان کے, لبراز کے بھی, ان کے بھی پے رائز کے بھی چانسز ہوں گے. اور گڈ فارچون ان کا انتظار کر رہی ہے ان کے لیے بھی. اور اگر بزنس آنر ہیں تو ایکسیپشنلی بہت اچھی پرفارمنس دیں گے, لیکن صرف بہت زیادہ پیسہ نہیں بنا سکیں گے, باقی سب اچھا ہو. ایکویرینز جو ہیں وہ جس بھی فیلڈ میں ہیں سب سے سمارٹ, خوبصورت, آپ کے ٹاپ ماڈل ایکٹریسز ایکویرینز ہی ہوتے ہیں, جن کو دیکھ کے آپ کو چہرہ لگے کہ یہ بڑا سمارٹ اور اٹریکٹیو ہے, ذہین لگ رہا ہے شکل سے, اور سکن بھی اچھی ہے اس کی, تو ایکویریس ہوتا ہے. ایکویریس جو ہے وہ ویسے اس بارے میں عموماً کہتا ہوتا ہوں کہ ایکویرین سے اللہ بچائے, ان کو کبھی ایزی نہ لیں, ان سے 2 قدم دور ہو کے گزر جائیں تو اچھا ہے. یا تو آپ ان کے دوست ہوں, اگر ان سے دشمنی کر لی تو پھر آپ کو نہیں پتا, ہلکے ہلکے سے جیسے کہتے ہیں نا سلو پوائزننگ کے ذریعے ماریں گے. ٹیم لیڈر اچھے ایز اے ٹیم لیڈر کام کریں گے. باہر کی جو ان کے کام کر رہے ہیں باہر سے جڑے, ان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. شیئر مارکیٹ سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا اگر شیئر مارکیٹ میں کام کر رہے ہیں. جو انڈیویجولز جیسے سیلف وہ کر رہے ہوتے ہیں, کیا کہتے ہیں, فری لانس ورک کر رہے ہوتے ہیں, ان کو بہت فائدہ ہوگا. انویسٹمنٹس کا بہت فائدہ ہوگا, اور اپنی فیلڈ میں نام کما پائیں گے. جس بھی فیلڈ میں یہ کام کر رہے ہیں اس میں نام کما پائیں گے. اور اچھی جیسے کہتے ہیں کہ بہت اچھا سرمایہ اکٹھا کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے اس دوران. 29 جون سے جو نومبر کی 15 نومبر تک یہ ریٹروگریڈ موشن رہے گا, تو بس یہ ٹائم ہے آپ لوگوں کے اس کا انجوائے کرنے کا. اوور آل ان کے
لو لائف بھی اچھی ہوگی. ایکویرینس کے لیے بھی یہ ایک اچھا جیسے کہتے ہیں کہ وہ ہوگا. اگر کوئی پیسہ پھنس گیا تھا ایکویرینس کا, وہ ریکور ہو جائے گا اس ٹائم پہ. سب سے بڑی ان کے لیے خبر, جو آج کل آپ کو پتا پاکستان کا بہت بڑا مسئلہ, پھنسے ہوئے پیسے نکلنے کا چانس ہے. اور دوسرا پاکستانیوں کا مسئلہ, میاں بیوی کے جو معاملات ہوتے ہیں, وہ جو چونچے لڑتی رہتی ہیں, وہ تھوڑی سی اس میں بہتری آ جائے گی. تو یہ 4 زوڈکس ہیں میں سمجھتا ہوں کہ جن پہ اس کا بہترین اثر ہونے والا ہے, اس کی صرف موومنٹ چینج کا.